SM News میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں. کال کر دیے ایک بھی خبر نہیں ہو پہ. فون کرے فون کرے لگا توڑے تھے ان کا نام بولیے. نام نام آئے سارے تو کون تھے میں اپنے معلوم مگر یہ جلیل جلیل ہے وقف بورڈ کا جلیل ہے وقف بورڈ کا جلیل. اور وہ درگاہ والے کیا کچھ بول رہے تھے آپ؟ درگاہ والوں سے تو نہیں بات ہوئی, خالی لوگوں کے بیٹے آ کے بول رہے تھے کہ باؤنڈری اٹھانا ہے. باؤنڈری اٹھانے تو ہم کو کوئی اعتراض نہیں ہے. ملیا والیا نے ابھی بتا رہے تھے لوگ آیا کہ باؤنڈری اٹھانے کا ہے بول کے بولے تھے, مگر باؤنڈری نہیں ملیا. ہم کو تو ملیا نے بولے ملیا والیا نے ڈالا. یہاں پر جو ہے نا ہم اس کی کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو ہے نا کسی بھی طریقے سے یہ وقف کی زمین ہے. آپ جو ہے نا کیسا توڑتے, چار پانچ خبراں توڑ دیے, چار پانچ خبراں توڑ دیے. اب جو ہے نا وہاں پر ملیاں ڈال دیتے, کیا ضرورت ہے ملیاں ڈالنے کے لیے؟ اور کس کا پرمیشن ہے؟ آپ پرمیشن لیے اور آپ کو مٹی اٹھانا صاف کرانا ہے تو ایریا کارپوریٹر کو کال کرنا تھا. آپ کا کام اگر نہیں کرا ہے تو آپ جب بول سکتے تھے. آپ ایک کال نہیں کرے, آپ ہمارے کو بول رہے ہیں کال ہی نہیں کرے. کوئی بھی مٹی اٹھاؤ صاف کراؤ بول کے, کیوں ہمارا ڈیڑھ سال سے کچھ بھی رہا تو نہیں کر رہے ہیں. ہم لوگ آ کے برابر کرتے ہیں کہ ہم یہ کرنا وہ کرنا نہیں, سب کام ہمارا ہے. ہم برابر کرتے ہیں, ہر جگہ آتے ہیں ہم کام کے واسطے, مگر یہ خبرہ خبرہ توڑ کے جو نا اس کے اندر بھی اب جائیں گے مرے تو جائیں گے کہاں پر میڈم؟ اب یہ دوسرے لوگ آتے ہیں, وہ جلیل صاحب کہتے ہیں انہوں کر رہے ہیں, کہتے ہیں معلوم ہوا ابھی بات ہوئی ان سے, انہوں بول رہے ہیں نہیں. میں بولی اب نہیں کرنا کوئی بھی کام تو پرمیشن لینا. ابھی میں نے تو سلیم صاحب سے جا کے ملتی ہوں, میں چیئرمین صاحب سے قبرستان کی. رہو پانچ رہو ایک رہو, خبر کیسا ٹوٹتی. پورے سیلا باہر نکلے ہوئے وہاں پر پڑے ہوئے, دیکھو آپ ریکارڈ کرو ابھی, آپ نوٹ کر لیجیے, پورا صاف کر دیجیے. یہاں سے کوئی بات کرے تو ان کو بتا رہے کہتے ہو کہ چالیس چار خبر چالیس پورا خبر. ایک کام کرو, شمشان گھاٹ بنا دو, لے آؤ چلا لے آؤ چلا, کوئی کام کرو. تو بھی جگہ نہیں رکھتے, کہاں جائیے مر کے بھی, اس کو بھی قبضہ کر لیے. تو اگر بولے تو میرے کو بولو فوری, میں کمپلین دیتی ہوں. السلام علیکم, میں کرماگوڑا کارپوریٹر. آج ہمارے ایریے میں قبرستان کے پاس پورا یہاں پر باؤنڈری وال بنانے کے بول کے توڑ دیے, پانچ چھ خبراں توڑ کے انلیگل طریقے سے کچھ کنسٹرکشن کرنا چاہ رہے تھے ایسا لگ رہا. تو ہم اس کو آتے فوری وقت پہ روکے, اور وہ کہیں جلیل نام صاحب کی صاحب ہے جو وقف بورڈ میں کام کرتے ہوئے پتہ چلا. جو بھی ہو آپ کے پاس پرمیشن رہنا چاہیے کام کرنے کے لیے, اور آپ کو خبر توڑنے کی اجازت نہیں, چاہے کوئی بھی رہو وقف بورڈ پہ کام کرے تو بھی ان کو خبر توڑنے کا نہیں رہتا. تو ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں کہ جو نا یہ انلیگل جس طریقے سے کام کر رہے تھے, اگر آپ کو کچھ صاف صفائی کا جو بھی کام اگر کروانا رہا تو آپ ایریا کارپوریٹر کو اطلاع دینا تھا. آپ کے حساب سے ہم جو بھی ہمارا کام کرواتے تھے, آپ جو نا غیر قانونی اپنے ہاتھ میں لے کے کام کرائے, پورا توڑ دیے پورے خبراں, پورا مٹی اٹھا رہے, کیا ضرورت ہے آپ کو کرنے کی؟ آپ کے پاس کیا پرمیشن ہے ہم بتائیے, کوئی پوچھنے کو آئے اور کوئی بھی نہیں ہے. اور یہاں پر ہم کام روک دیے اور پولیس بھی اچھا کوآپریٹ کری, ہم پولیس کو ایک کمپلین دے دیے. Yes.
आप बोले क्या रुक दो मारो जो बोल रहा है मां का पुत्र का हर जगह रुक दो झाड़ से क्या करता है पूरे तरह से तो वो लपिस चले आता है।